نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد، قال الله تعالى في الكلام المجيد بالفرقان الحميد: بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الذين آمنوا بالله ورسوله يؤتيكم كفلين من رحمته، صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على ذات المحمدية والآل عدد خلقك يا الله. يا الله يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. معزز و محترم سامعین عزیز وقار، اللہ رب العزت کا فضل ہے اور اس کا کرم ہے کہ اس نے زندگی میں ایک بار پھر ہمیں اپنے گناہوں کی معافی کا ایک موقع عطا فرمایا، اور پھر سے ہمیں یہ یقین ہو گیا کہ پروردگار عالم ہمیں اپنی رحمتوں سے نوازنا چاہتے ہیں. آج کی رات جو لیلت القدر کی رات ہے، یہ رات پروردگار عالم نے ہمیں عطا فرمائی، یہ آپ سنتے رہے ہیں اور سنتے رہتے ہیں کہ انا انزلناہ فی لیلت القدر، کہ یہ قرآن جو کتاب ہدایت ہے ہم نے ایک ایسی رات میں اس کو نازل کیا جو اس قرآن کے سبب سے قدر والی بن گئی، جو بسبب اس قرآن کے قدر والی بن گئی. فی لیلت القدر، اور وما ادراک، یہاں ادراک کا لفظ استعمال فرمایا، ادراک، وما ادراک، تم اس کا ادراک نہیں کر سکتے. ما لیلت القدر، کہ یہ قدر والی رات کتنی بلند منزلت ہے، کتنی بلند منزلت ہے، اس کا تم اندازہ ہی نہیں لگا سکتے. اور یہ رات مقدس کیوں ہوئی؟ کہ اس میں ہم نے قرآن اتارا، اس میں ہم نے قرآن اتارا. لیلت القدر خیر من الف شہر، جو بھی قدر والی رات تمہیں مل جائے وہ ہزار مہینوں سے زیادہ بہتر ہوتی، وہ ہزار مہینوں سے. یہ رات ہر وہ رات قدر والی بن جاتی ہے جس کی انسان قدر کر لے، جس کی انسان قدر کر لے. اور یہ اس لیے قدر والی بن گئی کہ اس میں ہم نے قرآن اتارا، اس میں ہم نے قرآن اتارا.
اور ویسے ہر وہ رات قدر والی ہے جس رات تم اس رات کی قدر کر لو، اس کو سمجھ جاؤ، وہ قدر والی ہے. مگر وہ شاید تمہیں میسر نہ آ سکے کہ کیونکہ تمہیں ادراک نہیں ہے. اہل ادراک کے لیے ہر رات قدر والی ہوتی ہے، مگر تم چونکہ صاحب ادراک نہیں ہو لہذا تمہارے لیے ایک وہ رات بنا دیتا ہوں جو تمہیں ادراک جس کا حاصل ہو نہ ہو. اللہ کے محبوب نے فرما دیا ہے کہ وہ قدر والی، وہ قدر والی، تم ادراک نہیں کر سکتے، مگر اللہ کا محبوب جسے قدر والی کہہ دے وہ قدر والی. اور یہ رات قدر والی کیوں ہے، یہ صرف میں تمہید آپ کے سامنے کر رہا ہوں تاکہ اگلی گفتگو ہم سمجھ سکیں. یہ رات قدر والی کیوں ہے؟ انا انزلنا فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شہر. کیوں ہزار مہینوں سے افضل ہے؟ کہ اس رات میں ہم صف در صف ملائکہ سے گلیاں بھر دیتے، فرشتوں سے گھر بھر دیتے، اور اس رات نزول سکینہ سے ہم لوگوں کے دل بھر دیتے. توجہ دیجیے، میرے ملائکہ اترتے رہتے، اتنا نزول ملائکہ ہوتا ہے کہ لوگوں تمہاری گلیاں بھی بھر جاتی ہیں، تمہارے گھر بھی بھر جاتے ہیں، تمہارے سہن بھی بھر جاتے ہیں. ملائکہ اس ان کا نزول اتنی زیادہ ہوتا ہے کہ پھر وہ کرتے کیا ہے، وہ اس رات کو اللہ کی رحمت کو اس طرح بانٹ رہے ہوتے ہیں، اس طرح بانٹ رہے ہوتے ہیں کہ جس طرح اس کی عطا کبھی ختم نہیں ہونے والی، اس طرح ان کے بانٹنے والوں کے ہاتھ بھی کبھی نہیں رکنے والے. توجہ دیجیے، لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شہر تنزل الملائکۃ والروح. اس رات ہم فرشتے کو بھی نازل کرتے ہیں اور روحیں بھی نازل کرتے ہیں. سمجھ لیجیے، روح کیا چیز ہے؟ فرشتے تو آتے ہی ہیں، مگر روح کون سی ہے ساتھ جو آتی ہے؟ تنزل الملائکۃ والروح. ہم فرشتوں کو بھی اتارتے ہیں اور ان روحوں کو بھی نازل کرتے ہیں جو تمہارے آبا و اجداد کی، جو تمہارے صالحین کی تھی، جو تمہارے بزرگوں کی تھی. اس رات کو ہم ان کو بھی چھٹی دیتے ہیں، جاؤ جا کے اپنے عزیزوں کی خبر کرو کیا کر رہے ہیں. تنزل الملائکۃ والروح فیہا باذن ربہم. اس دن ان کو بھی چھٹی دے دی جاتی ہے کہ جاؤ کائنات میں گھوم کر اپنی نسلوں کا اندازہ لگاؤ کہ وہ کیا کر رہے ہیں، دیکھ کے آؤ کہ کیا کر رہے ہیں. اور جب وہ آتے ہیں اور جب دیکھتے ہیں کہ میرا بچہ یا میرا پوتا یا میرے پوتے کا پوتا تیری سات نسلوں تک کے آبا و اجداد، اس رات میں ان کی روحوں کو اتار دیا جاتا ہے کہ جاؤ دیکھو کہ وہ کیا کر رہے ہیں. وہ آتے ہیں، جب وہ آ کر دیکھتے ہیں ان کو کہ میرا بیٹا، میرے بیٹے کا بیٹا، میرا پوتا، میرے پوتے کا بھی پوتا، سات نسلوں تک کی کامل روحوں کو اتارا جاتا ہے، اور وہ آ کر جب ذکر اللہ میں مصروف دیکھتے ہیں، تلاوت قرآن میں مصروف دیکھتے ہیں، درود شریف میں مصروف دیکھتے ہیں، ذکر و اذکار میں مصروف دیتے ہیں، جب وہ واپس روحیں لوٹ کے جاتی ہیں، صدیوں پر ان کو اتنی مسرت حاصل نہیں ہوتی جتنی اسلام ہے. اللہ، اس رات صرف فرشتے ہی نہیں آتے، تمہارے آبا کی روحیں بھی آتی ہیں. اور پھر ہم ان میں سے کچھ روحیں ایسی ہیں کہ جن کو اتارتے ہیں جب زمین کے اوپر، وہ جب سامان لے کر، فرحت لے کر، خوشی لے کر، مسرت لے کر اوپر جاتی ہیں، پھر بحث افتخار ہم اس بات کو بناتے ہیں کہ جب وہ روحیں اوپر لوٹتی ہیں اور کوئی روح خالی نہیں لوٹتی، کسی کا بیٹا دعا مانگ رہا ہے، کسی کا پوتا مانگ رہا ہے، کسی کا پڑپوتا مانگ رہا ہے، کسی کا پڑوسی مانگ رہا ہے، کسی کا کوئی مانگ رہا ہے، جب وہ لوٹتی ہیں
اتنے عظیم ہدیے ساتھ لے کے جاتی ہے کہ جن راہوں سے چڑھتی جاتی ہے۔